ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العالم الذين هم خلاصة العرب الأنبار وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الورد ونشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقاتل المشركين والمرتدين أبا بكر الصديق ولي الله وصي رسول الله وخليفته بلا فصل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل قال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما
به خيرا يفقه في الدين. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات علماء کرام، رفقاء جماعت، گرامی قدر بزرگوں، عزیز دوستوں اور توحید و سنت کی انجمن کے ذی وقار نوجوانوں، آج کی یہ جمعہ کی نشست جو عثمان بن عفان کانفرنس سے معنون ہے، مجاہد ملت، پروانے توحید و سنت، سلام القرآن، حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اس خون جگر سے تعمیر کرتا دیش پر ایک ایسی تعمیر ساز آواز ہے کہ جو مسلمانان اہل سنت کے دل و نگاہ میں حب رسول اور حب یاران رسول کی ایک نئی امنگ پیدا کرے گی. آپ حضرات جس جوش ایمان اور سچے ولولے سے یہاں دور دراز سے تشریف لائے ہیں، مجھے آپ پر فخر ہے. کچھ حضرات کی طرف سے تلاوت کے لیے بار بار اقرار ہوا ہے، لیکن وقت کی کمی کے پیش نظر میں تلاوت کے بجائے ترجمہ عرض کرنے پر مجبور ہوں، اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ تلاوت سننے کے ذوق رکھنے والے حضرات کے لیے کراچی کے حضرات نے دو گھنٹے کی دو قسطوں میں سورہ الرحمن، سورہ یاسین، سورہ مریم، سورہ طہٰ تلاوت کر دی ہے، جو آپ کو جمعہ کی نماز کے بعد دستیاب ہو سکے گی. ایک بنیادی بات ذہن نشین کرنے کے بعد، میں سلسلے گفتگو آگے بڑھاؤں گا. وہ بنیادی بات یہ ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمائندہ جماعت ہونے کی حیثیت سے قیامت تک کے لیے معیار حق و صداقت
جاءت لك مجد فيني میرا عزیز آپ کے سامنے یہ کہہ رہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت اللہ کی وحدانیت اور اس کی الوہیت پر جائے اور رسول کے بغیر ہم خدا کو نہیں سمجھ سکتے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم تک متعارف کرانے کا عملی واسطہ قرآن تھیوری ایک نقطہ نظر ہے ایک کانسٹیٹیوشن ہے ایک دستور ہے اور حضرات صحابہ کرام قرآن کا عملی نمونہ تحریر کے بعد یہ بات خاص پر واضح ہو گئی کہ نبوت اور رسالت کے درمیان جو اساسی واسطہ ہے وہ صحابہ کرام. اگر کوئی گروہ کوئی طبقہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی عظمت کو مجروح کرتا ہے یا اس جماعت کو متنازع بناتا ہے تو وہ درست امت کو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے محروم کرنا چاہتا ہے. جس طرح تارے کاٹ دی جائے تو آپ کے بلب اور ٹیوب لائٹ روشن نہیں ہوتا. صحابہ کرام پر اگر یہ اعتماد مجروح ہو جائے قرآن و سنت کی روشنی آپ تک نہیں پہنچ پائے. آج حلقہ رسالت میں سے جس تابناک کردار پر گفتگو کرنے اور سننے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں خلافت راستہ کے تیسرے تاجدار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جنہیں ہمارے شاندار بازی نے سنو رین کا کریڈٹ دیا. سید دو بیٹیوں کا نمبر ایک تک صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عثمان کی نکاح میں آئی. حضور کی دو نور نظر حضرت عثمان کے نکاح میں آئی سنو ہے کہہ رہے ہیں. دو مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضرت عثمان کو جنت کی بشارت دی گئی. ذوال بشارتین کہہ رہے پہلے حبشہ اور پھر مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی. ذوال ہجرتین کہہ رہے یہی وہ خوش نصیب ہے جس کی دولت اور جس کی خوشیاں سب کے سب رسول اللہ صلی
اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر نثار ہوئی. بالخصوص جیسے اترا کی تیاری کے موقع پر جب رومیوں نے فرزندان اسلام کے خلاف ایک بھرپور اور منظم وار کرنا چاہا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے صحن میں اپنے رضاکاروں کو حکم دیا کہ جو خدا تمہیں ہمیشہ چوڑیاں بھر بھر کے عطا کرتا ہے, آج وہی خدا اپنے دین کے لیے تم سے کچھ مانگتا. اس محاذ پر اگر اتفاقی تو لے رہے آباد کا ہے وفا, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ شرط حاضر ہوا کہ اس غزوہ کے اخراجات کی ایک مکمل تہائی تنہا حضرت عثمان نے پوری کر دی. جنگی تربیت یافتہ گھوڑے پیش کیے, سب اونٹ درد کیے, سب تدابیر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ان کا ڈھیر لگا دیا. اور حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کے ایثار سے متاثر ہو کر یہ تبصرہ فرمایا, ماں بر عثمان ماں حضر آباد حاضر یوں, آج کے بعد میں اعلان کرتا ہوں کہ دنیا کا کوئی کام میرے عثمان کو جنت کے داخلے سے نہیں روک سکے گا. تاریخ کا وہ بدبودار رہا بلاس گروہی اصلیت کے مارے ہوئے وہ بیمار ذہن رکھنے والے مرد جنہوں نے حضرت عثمان کی کردار کشی کے لیے جھوٹی روایات کا اخبار لگایا ہے, میں ان سب روایات اور اس سارے انسانی مواد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد پر قربان کر دوں کہ عثمان پھر جنت, عثمان یقینی جنتی. پھر یہ بھی فرمایا, اللہم انی رضیت عن عثمان فضل حد, خدا بندہ میں عثمان پر فرش پہ راضی ہو گیا تو عرش پہ راضی ہو جا. سن 6 ہجری میں ہزار کی بات کر رہا, اگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی سیاسی خدمات اسلام سوسائٹی کی فاؤنڈیشن نے, ان کی انتظامی خدمات اور فتوحات کے ضمن میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیاب حتمی حکمت عملی, تو تاریخ کی یہ وہ حقیقت ہے, کوئی باضمیر انسان اس کا انکار نہیں کر سکتا. کفر کے خلاف
پہلی جنگ فاتح شام و قبرص حضرت معاویہ کی نگرانی میں لڑی گئی. 50 جنگی مارکے جو پہلی راستوں سے ہوئے فاتح شام و قبرص قاتل یہودیت و عیسائیت و منافقت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں ہوئے, جن میں کسی ایک مارکے میں بھی حضرت معاویہ کو شکست نہیں ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاویہ کو سینے سے لگا کر یہ دعا کی تھی کہ خدا رمضان اسے فاتح بنا دے, اسے حاضی و مہدی بنا دے. اس معاویہ نے جہاں قدم رکھا پتہ نہیں ان کے قدم کیوں. سب سے پہلا بھی تھا کنواں حضرت عثمان بن نورین کے نثار سے ملت اسلامیہ کو ملا. یہودی کے قبضے میں تھا. کون ہے وہ شخص جو اس یہودی سے یہ کنواں خرید کر کے میری امت کے لیے وقف کر دے اور جنت میں اس کا بدلہ میرے ہاتھوں سے وصول کرے؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی کے منہ مارے دام ادا کر وہ کنواں خرید کر لیا. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ پتہ چلا کہ وہ کنواں حضرت عثمان نے خرید لیا ہے تو حضور نے فرمایا عثمان مجھے خوشی ہوئی کہ وہ کنواں آپ نے خرید کر لیا, وہ اب آپ کی ملکیت ہوگا تو میری امت کے لیے آسانی ہو جائے گی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا اللہ کے رسول وہ کنواں میں نے خرید تو کر لیا ہے لیکن وہ میری ملکیت نہیں ہے, میں اسے اللہ کے راستے پر آپ کی امت کے لیے وقف کرتا ہوں. تین میٹر پانی کے کنویں حضرت عثمان بن نورین کے نثار سے امت کو رسید. مسجد نبوی کی توسیع کے لیے سب سے پہلی زمین حضرت عثمان بن نورین نے خرید کر کے رکھ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ کے نکاح میں حضرت عثمان کا نثار کام آیا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہر کی رقم کی فراہمی کے لیے بنا بیچنے جا رہے تھے تو حضرت عثمان بن نورین نے وہ زرہ خرید کر لی. پیسے دے کر زرہ دے کر پھر حضرت علی سے کہا اب پیسے بھی آپ رکھ لیجیے زرہ بھی آپ رکھ لیجیے تاکہ فاطمہ بنت رسول اور اپنے دولہا بھائی عثمان ابن عفان کی شادی میں عثمان کا بھی کچھ حصہ شامل ہو جائے. میرے عزیز سن 6 ہجری میں جب سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم زیارت بیت اللہ کی ارادہ سے مکہ کو حضم فرماتے ہیں, مشرکین مکہ کی طرف سے یہ انتہا آئی کہ ہم اسلام کے قائد اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکے. ایک روایت میں 1700 صحابہ ساتھ تھے, ایک روایت میں 1500 صحابہ آپ کے ساتھ تھے, اور زیادہ اس پر اتفاق ہے کہ 1400 صحابہ آپ کے ساتھ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا میں تجھے سفیر بنا کے بھیجنا چاہتا ہوں تاکہ تم مکہ والوں سے جا کے کہو کہ ہم لڑائی کے لیے نہیں آئے, ہم صرف اللہ کے گھر کا طواف کرنے آئے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا چشمے ماروشن دلے ماشان اللہ کے رسول میں تو بالکل تیار ہوں لیکن جب میں سوال
جائے. فیصلہ ہوا کہ حضرت عثمان کو بھیجا جائے. عثمان کے جود اور سخا کی باد تباہ جب چلتی تھی تو دشمن بھی دامن بھرتے تھے, دوست بھی دامن بھرتے تھے. عثمان کی سخاوت کا تحج کرم کسی کو محروم نہیں کرتا. مشرقین کو وہ دن اور راتیں نہیں بھولی ہوں گی جب عثمان کے دفتر خان پر انہیں لقمہ تر ملتا تھا. شاید نمک حلالی کے جبے کے تحت وہ عثمان کے ہاتھ نہ اٹھائے. سفیر رسالت بن کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے مکہ تشریف لائے. مکہ والوں سے آ کے کہا میرے آقا تم سے لڑنے کے لیے نہیں اللہ کے در کا طواف کرنے کے لیے آ رہے ہیں, اور میں اپنے قائد کے نمائندہ کی حیثیت سے تمہیں یہ یقین دلانے آیا ہوں کہ میرے قائد پہ کوئی سیاسی عزائم نہیں. ان کا یہ خاص سفر دینی سفر ہے, لیکن دل کے دیوان دینی سفر کو بھی سیاسی سفر ہی سمجھتی. انہوں نے پابندی عائد کر لی اور کہا کہ مکہ میں جب تک ہم زندہ ہے رسول اللہ داخل نہیں ہو سکتے. اور پتا اور سمجھتا ہے تو میں اللہ کا تباہ کیجیے اور چل جائے, کیونکہ آپ کا ممنون ہے آپ ہمارے ہو سکتے. جائیے مکہ کا تباہ کر لیجیے اور اپنے قائد میں کہہ دیجیے کہ آپ کو اس بار ہم داخلے کی اجازت نہیں. حضرت عثمان بن عفان نے فرمایا تمہیں یہ خیال کیسے آ گیا کہ میں اپنے قائد کے بغیر بیت اللہ کا طواف کروں گا؟ تم نے مجھے قبلہ تو دکھا دیا ہے لیکن میرا قبلہ نماز حدیبیہ میں بیٹھا ہوا ہے, جب تک وہ میرے آگے نہیں ہوگا میں طواف کیسے کر سکوں گا؟ حضرت عثمان کے اس جواب نے مشرقین کو مستعد کیا. انہوں نے غیظ و غضب کے عالم میں حضرت عثمان بن نورین کو نظر بند کر جن سنتوں کے ساتھ دلائل و براہین سے سرمایہ نہیں ہوتا ان کا آپ گھر پا یہی ہوتا ہے کہ وہ کسی کو نظر بند کر دیں, کسی کو جیل میں بٹھا دیں. یہ کچھ دنوں کی پرانی حرکت ہے. میرا عزیز دوست جہاں حدیبیہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سہارا نے اپنے قائد کو کہا عثمان کو بڑا خوش قسمت ملک دن سے لپٹ لپٹ کر رکن جماعت سے لپٹ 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 کر پھر آپ نے بیت اللہ سے لپٹ لپٹ کر دعائیں مانگ رہا ہوگا, حکیم میں نوافل ادا کر رہا ہوگا, حجر اسود کو چوم رہا ہوگا, مقام ابراہیم پر نواز ادا کر رہا ہوگا. عثمان بڑا خوش نصیب ہے. سرکار سبحان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا دل نہیں مانتا کہ ہمارے بغیر عثمان بیت اللہ کا طواف کرنا گوارا کرے. یہ ہے رضاکار قائد کے درمیان کسی وقت کہ دل کی دھڑکنوں میں بھی یگان لگ, اور جب قائد کا رخ کچھ اور ہو رضاکار کا رخ کچھ اور ہو بظاہر تو سچے نظر آئے لیکن دل نہ ملے تو وہ قیادت نہیں ہوتی, حفاظت نہیں ہوتی, وہ منافقت ہوتی. اصل میں دلوں کا ملاپ کامیاب کا گر. یہ جملہ دل کی گہرائی میں بٹھانی اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو انسان ملا ہے دلوں کا ملا دماغ کا ملا تو پوچھے نہ ہوا. پتن کس نے کہا ہے کہ محبت بھی ہوا کرتی ہے دل سے دل بھی ملتے ہیں, یہ سب ہوتا ہے لیکن آدمی مشکل سے ملتے ہیں. سب
صلی اللہ علیہ وسلم اس تقرے کے بعد ایک آواز سنتے ہیں کوئی کہہ رہا تھا عثمان کو شہید کر لیا ہے، افواج جان پوچھ کر مشرکین کے مہاج کی طرف سے نکال دی، وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ حلقہ وسالت میں عثمان کی اہمیت کتنی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر جب حدیبیہ میں پہنچی سرکار کو آج صلی اللہ علیہ وسلم کی بے قرار پیش ہی نہیں جاتی، صحابہ کرام بھی چون جو یہ خبر سنتے جاتے ہیں آنکھیں پھڑک رہی ہے، زمین میں غیرت کی سلمتیں، سارے پروانے اپنی سما سے اندر جمع ہو گئے، آئے ان پروانوں میں سے کوئی ایک بھی تو بیمار نہیں تھا، سب صحت مند تھے، کسی نے یہ دن کہا تھا رسول آپ کا علم غیب کیا کہتا ہے کہ یہ خبر صحیح ہے یا غلط، کسی نے یہ کہا، یہ صحابہ کرام کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ الغیوب، قیامت
تک جب بھی نفر انسانی صدا تک کو دیکھنا چاہے گی تو اسے وہیں ملے گی صدا، وہیں سے خیر و برکت تقسیم ہوتی ہے پوری دنیا میں، وہیں سے روشنیاں تقسیم ہوتی ہیں، اجالوں کا برکت وہی ہے۔ تو جن لوگوں کی وہاں نمازیں نہیں ہوتی ان اماموں کے پیچھے وہ ملت اسلامیہ کے نمائندہ کیسے ہو سکتے؟ میں نے تو کراچی میں جن دوستوں کو دوستانہ پیش کرتی اور آج یہاں بھی گیارہ فروری سن 1983 کے اس جمعہ کے اجتماع میں کرتا ہوں ان دوستوں کو مناظرے کی نہیں، صرف دور حاضر میں مناظرے کا معنی ہے مجادلہ، اور ہم لڑائی کے موڈ میں نہیں ہیں، ہم ان احمقوں سے نہیں لڑیں، ہم لڑیں گے روس سے، لڑیں گے یہودیوں سے، لڑیں گے ہنوس سے، لڑیں گے کوڑے شیطانوں سے، ان کو بات ہم سمجھائیں گے، یہ بڑے خوردہ ہیں ان سے بات کریں۔ میں نے پیش کر دی ہے کہ ہر میرے قریب بیان کے آئندہ بہت دعوت دیتے ہیں، ہم بلا رہے ہیں اور یہاں اسٹیٹ بینک ہال میں ایک مستقل کام کر رکھی جائے، بیت اللہ کا اور مسجد نبوی کا امام جج بنے، صدر بھنگ کا اس کی صدارت کرے، اور یہ گفتگو ٹیلی کاسٹ ہو مواصلاتی اشاروں پر، پوری دنیا اسلام کو سنے، تو لاتے لاؤ میں قرآن لاؤں گا۔ پڑھے گے آپ کو ہر وقت پورے کر۔
ختمل اور ختم ان کا جو کمبائنڈ پوائنٹ آف ویو ہے وہ خون چوسنا ہے. ختمل بھی خون چوستا ہے اور منسل بھی خون چوستا ہے. ختمل لو لوہار ہے اور پتھر گلو کا. یہ بھائی بھائی نوجوانوں نے وہاں نعرے بلند کر دیے, انہوں نے باتوں بلند کر دیے. ختمل رکھ کر بھائی بھائی آگے میں نے پیمند لگا دی. آج آفت نہیں سے آئی اب اگر ختمل غلط کر دیے تو بتا ہے کہ ہم تایا طرف دیں گے جو ان کے غلط کر کس طرف کر سکتے ہیں, وہ ڈسٹرب کر سکتے نہیں. دوڑا دوں جو آرام کر دیا یہ ٹھیک ہے, لیکن کایا پلٹ صرف یہ نہیں ہے. کایا پلٹا کرتے ہیں محمود الحسن کے بارے, کایا پلٹا کرتے ہیں شیخ الاسلام کے بارے اور شہید حریت اسماعیل شہید کے بارے. یہی سمجھا ہے کہ جب بھی کوئی بات ان کے خلاف تعلیم کری تو قیادت انہیں کو کرنی پڑی. یہ پہلی سے جب میں مقدار مقتدی تو بن گئے, لیکن امامت ہمیشہ علماء دیوبند کی حصہ دیا. شری گورو دوستو چار دوستوں واسطے چرنا کا وجود کون ہے؟ پرانے پاک میں چالو بند پاتی ہوں غریبی بتاتے ہو گئی دلا جب لگوا اللہ ویا جب بات بڑی وقت وہ بات کتنی ہوں دن جلا جا لگوا بنا پاتی ہو گئی بھی اسی کے پاس کی تانیاں نپتا ہوں غیب نہیں مپاتی ہوں گئی بھی یہ نہیں پرواہ کہ اسی کے پاس غیب کی چابی. اگر نپتا ہوں غیب کہا جاتا چور بازاری کے آدھی مجرموں کے لیے گنجائش نکل آتی, یہ کیسے بڑی چابی تو اس کے پاس ہے لیکن چھوٹی چابیاں. پہلے بزرگوں کو رکھ کے بھی تو الگ پیار میں بات سنو پرانے پاس کی خدا روپے قربان جاؤں فرمایا بند ہوں بپا کے ہو رہی بھی لا اسی کے پاس ہے غیب کی چابیاں کوئی نہیں جانتا مگر دوائی کر کوئی نہیں جانتا مگر نیند لو دیجیے تاکہ دیوار کچھ پائے کارنا نصیب ہو جائے کیونکہ نادان اور ان پڑھ قوم کے دلوں دماغ میں مذہبی کلی ڈنڈا کھیلنے والوں کا خیال ہے انداز بھی تو قرآن کے متوالوں شیخ القرآن کے رضاکاروں ذرا ضرب لگاؤ. زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اسے جاننے والا انبیاء اولیاء سنہا اتیا
اتنا جانتے ہیں جتنا وہ بتائے، وہ اتنا بتائے وہ نہیں تھا. اور میرا میرے خلاف کا میرا قابل کا یہ ایمان ہے کہ خدا نے سب سے زیادہ بتلا ہے اپنے محبوب کو، سب سے زیادہ علم عطا کیا ہے اپنے محبوب کو. کسی کو چسکی سے دیا، کسی کو لت بھر دی، کسی کو یوں دیا، لیکن جب اپنے محبوب کی باری آئی تو اللہ نے جھولیاں بھر بھر کے عطا کیا. مگر اللہ قرآن کہتا ہے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور وہی جانتا ہے کہ جو کچھ خشکی میں ہے تر میں، بر میں ہے بحر میں. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ. درختوں سے خزاؤں میں، پتھر کے موسم میں، درختوں سے گرنے والا کوئی پتا ہوتا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو. اور دھرتی سے اگنے والا کوئی دانا ایسا نہیں جو اس کے علم سے باہر ہو. اور راوت سنگھ کے دوست، میں تو یہ نہیں کہا سکتا ہوں ہر اگنے والے دانے کو خدا جانتا ہے اور ہر اگنے والا دانا خدا کو بھی جانتا ہے. جب دانا ہوتا ہے نا دھرتی تو پہلی کوپر سیدھی ہوتی ہے. کسی صاحب نظر صاحب دل نے کیا خوب کہہ دیا، ہر دیا ہے ہر زمین ہو یا بہدہ لا شریک لا ہو. جب کوئی دادا زمین کا اٹھتا ہے تو وہ مطلب صحیح بیان کرتے ہوئے اٹھتا ہے کہ وہی ہے، بس اس کے سوا کوئی نہیں. یہ ننی سی کوپل خدا کی توحید کا اعلان کرتی ہے، لیکن ڈھائی من کے شوربے کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اپنے بائیں ہاتھ پر طے کرنے والے
ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ.